बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। चार अहम तरीन खबरें लेके आए जिसपे टॉप जो स्टोरीज हैं वो तो ये है कि सिविल डीजीआईएसपीआर जिनको तस्वुर किया था स्टैब्लिशमेंट की बातों को या फैसलों को अवामुन्नास तक पहुंचाते हैं। डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान और बीच में उन्होंने आज अवामुन्नास को एक पैगाम दिया है। उसकी तफसील मैंने बतानी है आपको, और वो कितना अहम है इस मौके पर, क्यों कहा गया कि जाओ जाके बता दो कि हम ये करने जा रहे हैं। दूसरी चीज़, मरियम नवाज साहिबा का आज एक बड़े बजबे में ये कहना कि मुझे नहीं पता मेरी हुकूमत कब चली जाएगी। इस बात के पीछे बहुत खबरें हैं, और इस बात को कहने से कुछ देर पहले उनकी चीनी वजीर सफ़ीर है उनसे मुलाकात भी हुई है। और आम तौर पर ये बात 2.5 से 3 साल बाद की जाती है इक़्तिदार के, लेकिन सिर्फ 6 महीने बाद। और ये उस वक्त होता है कि जब कहा जाए कि जनाब कोई पजीराई नहीं है, मौजूदा हालात में आपके किए गए कामों की किसी किस्म की कोई पजीराई नहीं है, आप फारिग हैं। वही है जो कैदी नंबर 804 है, बस उसी का बयानिया चल रहा है, उसी की बातें चल रही है, आप बातें ज़रूर कर रही हैं, और ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और क्यों कहा नवाज शरीफ साहब ने कि हम तो बचपन से ये सब चीज़ें देख रहे हैं चीनी सफ़ीर को, तो वो भी बड़ा अहम है। तो ये कुछ दो खबरें तो बहुत अहम है, लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा इलेक्शन कमीशन के इस 7वें इजलास के मुतालिक बताऊं जो बेनतीजा ख़त्म हो गया। और सिर्फ एक ही चीज़ डिस्कस हो रही है जी कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशस्तें जो हैं वो हुक्मरान इत्तेहाद को दिलाई जाए, उनको देनी कैसे, करना क्या है, खाना पूरी बेसिकली की जा रही है, और वक्त ज़ाया करने की कोशिश है, किया जा रहा है बाकायदा तौर पर कि कहें देखें ना सुप्रीम कोर्ट बुलाए, अगर कोई कंटेम्प्ट लगा दे जो लगानी है, बकौल इमरान खान साहब के उसको पता चीफ इलेक्शन कमीशन को उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगनी है, तो कहते हैं कानूनी माहिरीन को बताएं कि देखें सर हमने बुलाया था एक साथ 7 इजलास बगैर किसी नागे के हमने कर दिए ताकि पूछ सकें, मुशावरत की कि इतने अहम पॉइंट पर हम पहुंचे कि अब पार्लियामेंट सुप्रीम है, और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर पार्लियामेंट ने एक नई कानून साजी कर दिया, इलेक्शन एक्ट बना दिया जी, और उसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला गैर मौसर हो गया। इसलिए अब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशस्तें जो हैं वो हुक्मरान इत्तेहाद को देने जा रहे हैं। और फिर अगर सुप्रीम कोर्ट बुलवाएगी तो वो वहाँ बताएंगे कि सर पार्लियामेंट का फैसला सुपीरियर है। अब देखते हैं मखसूस नशस्तें जारी कब करनी है, फैसले हो चुके हैं, और थोड़ा वक्त है, अगले हफ्ते तक का थोड़ा इंतज़ार है। वजह यह है कि पार्लियामेंट का सेशन है दोबारा से, और वो सेशन होना है जब वज़ीर आज़म अमरीका यात्रा के बाद यानी यूनाइटेड नेशन से खिताब के बाद वतन वापस आएंगे, तो उस वक्त मेरी इतलात के मुताबिक इन दोनों ऑप्शन पर बात है जी, और उस इजलास का इंतज़ार किया जा रहा है जिस इजलास में सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशस्तों की मुकम्मल जो तफसीली फ़ैसला है उसके ऊपर बदवाएँ, ताने, तिशने, कोसने, और तुम्हारा काकी ना रहे, ये सारी बातें तो करेंगे ना वो पार्लियामेंटेरियंस उसके अंदर खिताब करते हुए, तो उसका थोड़ा इंतजार किया जा रहा है। दोनों ऑप्शंस तैयार कर ली गई, एक तो सुप्रीम कोर्ट में वजाहत की दरख्वास्त, इलेक्शन एक बार फिर इलेक्शन कमीशन एक बार फिर करने जा रहा है कि जनाब हमें नहीं अभी भी आपकी समझ नहीं आई, तो हम रोटी को चोची बोलते हैं, तो नहीं समझ आई। और अब ये वही है ना जिनके मतलब इमरान खान साहब ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन पे आर्टिकल 6 लग सकता है, तो वो कह रहे हैं हमें समझ नहीं आ रही थी इस वजह से ना। तो मखसूस नशस्तें इत्तेहाद को देने के हवाले से भी दूसरा ये फैसला हो चुका है। अब ये फैसला कब आता है ये बहरहाल देखना है। इन दोनों ऑप्शंस पर बात चल रही है, एक तो सुप्रीम कोर्ट, और दूसरा ये अंडरस्टैंडिंग एक हो चुकी है मखसूस नशस्तें आप हमें दें, क्योंकि आईनी तरमीम के लिए वक्त थोड़ा 30 दिन रह गए, आज रात के बाद सिर्फ 30 दिन रह गए काजी फाइज साहब के पास। इस 30 दिन के अंदर अंदर आईनी तरमीम लेके आनी है, जिसमें काजी फाइज साहब की भी जिंदगी को सॉरी उनकी मुद्दत मुलाजमत को दमाम मिलना है, नहीं तो इधर से रिटायरमेंट होंगे तो मखसूस जो कोर्ट है, आईनी अदालतें हैं, उनका उनको चीफ जस्टिस बनाना है। तो उस ये जब इतना कुछ काजी फाइज साहब को देना, तो उसके बदले में क्या होना है, उसके बदले में ये होना 63A का जो 30 सितंबर को है केस रिव्यू, उसका फैसला होना है। इतनी ज़्यादा मुसीबत है, उसमें फौजी अदालतों का फैसला होना है। इतना जब लेवरेज दे रहे हैं काजी फाइज साहब, तो वैसी बहुत सी चीज़ें कन्फर्म है। मैंने बोला था आपको 2 दिन पहले कि वक्त आएगा कि उस वक्त का कोई ख्वाजा आसिफ बताएगा कि ये सारी कानून साजियों के पीछे था कौन, सुप्रीम कोर्ट के अंदर कौन था जो कह रहा था यूं करो तो यूं कर लेंगे, यूं करो तो यूं कर लेंगे, यूं करो तो यूं कर लेंगे। वक्त आएगा, अभी थोड़ी मुझे भी एहतियात करनी है, लेकिन ये वक्त ज़रूर आएगा, क्योंकि हक हक रहता है। अच्छा जी, दूसरी खबर ये चल रही थी, मैंने कहा मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा है उनसे मुतल्लिक
ایک ہینڈسم رہنما ہے، انہوں نے کسی صحافی سے دوسری شادی کر دی، بڑے ویریفائڈ اکاؤنٹ سے خبریں چل رہی ہیں، ٹویٹ چل رہے ہیں۔ اور باجوہ نے بھی کہا کہ تحریک انصاف لاہور کے اعلیٰ عہدیدار نے حال ہی میں لاہور میں صحافی خاتون سے دوسری شادی کر لی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ پی کے کی یہ خاتون صحافی ہے، نام مجھے پتا ہے لیکن میں نہیں لیتا، خاتون ذات ہے، جب تک چیزیں کنفرم نہ ہو، خود ویریفائی نہ کر دیا تو پھر تو بندہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ہاں، ہر شخص مختلف ٹلے ضرور لگا رہا تھا، میں تھریڈ میں دیکھا تو حماد اظہر صاحب کے نام تھا، تو حماد اظہر صاحب نے ہی رسپونڈ دے دیا، انہوں نے خود ہی تردید کر دی ہے کہ بھائی، انہوں نے کہا آپ کے ٹویٹ کے نیچے میرا نام چل رہا ہے، مجھے ہینڈسم تصور کرنے کا شکریہ، اگر کبھی ایسی نوبت آئی تو آپ سب کو اطلاع ضرور دوں گا۔ اچھا، لیکن بہرحال خبریں میں نے بولا کہ ویریفائڈ اکاؤنٹ سے چل رہی ہیں، جب ہم خبر دیتے ہیں تو میرا خیال ہے اس کی تردید بھی سامنے ضرور بتانی چاہیے اور اسی شد و مت کے ساتھ دینی چاہیے۔ میں نے پھر بولا کہ دوسری لڑکی ذات ہے تو کے پی کے سے تعلق بتایا جاتا ہے کہ ان کا نام اس تھریڈ کے اندر سارا آئی جا رہا ہے۔ آج مریم نواز صاحبہ نے جی فیصل آباد میں تقریر کی، اور تقریر میں انہوں نے ایک پورشن رکھا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گڈا پور کے حوالے سے کہ بھائی اگر تم ہر وقت جلسے ہی کرتے رہو گے تو صوبے میں اپنے کام کب کرو گے، اور دھمکی بھی دی کہ اگر پنجاب کے دودھ میں تم نے اس طریقے سے بدماشی کی تو تمہیں منہ توڑ جواب دیا جائے گا، مطلب مکمل للکارا بغیر نام لیے نا، کافی تنقید کی اور نام نہیں لیا ان کا، پہلے بتا دیا سب کچھ، ہم سب کو سمجھ بھی آ گیا، میں خود اس کو لائیو دیکھ بھی رہا تھا۔ تو اس کے علاوہ انہوں نے ایک بڑی باریک پوائنٹ پر بات کی، اور وہ میں دیکھا تھا، میں نے اچانک بولا کہ یہ کیا ہے، تو پھر میں نے اس کو ذرا تھوڑا ڈیگ آؤٹ کیا کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے۔ اچانک انہوں نے بولا کہ مجھے نہیں معلوم کہ کب میری حکومت قائم رہے گی، اچانک سے بالکل نہ آگے بات ایسی ہو رہی تھی نہ پیچھے بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم کہ میری حکومت قائم رہتی ہے یا نہیں رہتی ہے، یہاں پر حالات ایسے ہی رہتے ہیں۔ اور یہ بات انہوں نے چینی سفیر سے ملاقات کے بعد کی، انہوں نے بتایا کہ کچھ دیر پہلے میری چینی سفیر سے ملاقات ہوئی، نواز شریف صاحب سے وہ ملنے کے لیے پہنچے، میں بھی اس ملاقات کے اندر موجود تھی۔ اس بات کے پیچھے میں نے کہا بہت باتیں ہیں، کیونکہ عام طور پر یہ گفتگو میری حکومت رہے نہ رہے یا 3-4 سال بعد ہی سوٹ کرتا ہے نا، یہ 6 مہینے بعد تو نہیں کوئی کسی کا کہنا ہوتا، جب آپ نے 100 پروجیکٹ بھی لگانے ہوں، ان کے نتائج بھی آپ نے انتظار کر رہے ہوں، اور آپ نے بھی کینسر اسپتال بھی بنانے ہوں، ابھی آپ نے بچوں کے دودھ والا معاملہ بھی ابھی کلیئر ہونا ہے مکمل طور پر، اور ابھی تو کبھی کبھی زندگی میں اس کے آڈٹ ہوں گے تو دیکھیں گے کہ کس کو کتنا دودھ مل رہا ہے، تو یہ سب چیزیں تو ہیں، لیکن 2-2.5-3 سال بعد یہ باتیں ہوتی ہیں، اور یہاں 6 مہینے باتیں اس بات کا مقصد ہے، اس کے محرکات ہیں کیا ہو سکتے ہیں، کیونکہ آج جب چینی سفیر سے ملاقات ہو رہی تھی نا، تو چینی سفیر نے نواز شریف صاحب سے پوچھا، یہ بھی وہ خود ہی بول رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب سے پوچھا کہ آپ ملک میں سیاسی انتشار کو کیسے ختم کریں گے نواز شریف صاحب، یعنی پنجاب حکومت اور نواز شریف صاحب جو اس وقت حکمران جماعت کے سربراہ کو کہہ رہے ہیں، صدر کو کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا آپ اس سیاسی انتشار کو کیسے ختم کریں، تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہم تو شروع سے اس کے عادی ہیں، پلے بڑے اس میں ہیں، ہم اس کو ختم کر لیں گے۔ یہ انہوں نے کہا میں یقین نہیں کر سکتا، اس لیول پہ اس طریقے سے بات نہیں ہوتی کہ سر تسی چھڈو ساری ٹینشن نہ لاؤ، اسی تے عادی ہے ہو جی اسی ختم کر لیں گے، جڑا سویرے جمپ والی ماری، اس میں ایسے نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب ہے نواز شریف صاحب سے کہا گیا ہے، پنجاب حکومت سے کہا گیا ہے کہ سیاسی استحکام لائیں، یعنی کوئی مطالبہ کیا ہوگا، کوئی ڈیمانڈ پیش کی ہوگی، تو انہوں نے کہا یہ تو تبھی ہو سکتا ہے نا جب آپ استحکام لائیں گے اور پہلے اس انتشار کو ختم کریں گے، پھر یہ کوئی گفتگو ہوگی آپ سے، تو اس بات کو آپ نے بالکل فارغ نہیں کرنا۔ ادھر میں منیب فاروق صاحب، جی ہاں، رپورٹ کرتے ہیں جن کو عام طور پر سول ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں، میں نے بات بھی کر دی تھی، میں نے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے بھی پوچھ لیا، میں نے کہا یہ آپ کی خبر تو ہوتی ہے، یہ عسکری ذرائع والی خبر کیا ہوتی ہے، یہ میں نے خود بھی سوال کر لیا ڈی جی آئی ایس پی آر سے، انہوں نے کوئی جواب دیا تو خیر وہ چھوڑ دیں کیا جواب تھا، لیکن ان کو عام طور پر سول ڈی جی آئی ایس پی آر سمجھا جاتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ فیض حمید صاحب کے جو سمدھی ہے نا بریگیڈیئر ڈار، وہ فیض حمید صاحب کو ریسکیو کرنے کے لیے متحرک ہے، اب بندہ فوجی عدالت میں ہے، کورٹ مارشل کی اس کی وہ چل رہی ہے، اور اس کا جو بہنوئی ہے بریگیڈیئر ڈار، وہ ان کو ریسکیو کرنے کے لیے متحرک، یہ خبر کون دے سکتا ہے؟ کوئی عسکری ذرائع دے سکتے ہیں نا، اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے کوئی دے سکتا ہے نا کہ جاؤ جا کے ہمارا پیغام پہنچا دو۔ تو کہتے ہیں اس سلسلے میں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی ٹاپ لیڈرشپ سے رابطہ بھی کیا ہے، فی الحال جواب انکار میں ملا ہے،
بیسیکلی بتانا چاہ رہے ہیں کہ کوشش ہے کہ جناب کوشش تو بہت ہو رہی ہے لیکن نہیں. اور میں پھر بول رہا ہوں اسٹیبلشمنٹ نے یہ بات ان تک پہنچائی کہ جاؤ بتا دو بھائی اس طرف سے نہ ہی ہے، اس کے علاوہ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.